जो अब इंडिया की कुर्बतें बढ़ रही हैं अफगान तालिबान हुकूमत के साथ, इसके क्या असरात देखते हैं आप? अफगानिस्तान के महाज पर पाकिस्तान और भारत एक बार फिर आमने सामने आ गए हैं। हिंदुत्व तालिबान गठजोड़, हिंदुत्व इंडिया की और तालिबान का गठजोड़। खबर ये भी है कि भारत के सेक्रेटरी खारिजा ने अफगानिस्तान के अबूरी वजीर खारिजा से दुबई में मुलाकात की है। पाकिस्तान के लिए किस हद तक तशवीशनाक है ये खबर? वजूहात कोई भी हों, हमें एक बुनियादी सवाल पे जरूर ठंडे दिल से गौर करना चाहिए। 77 साल में तो नहीं कर सके, अब शायद करना चाहिए। सवाल ये है कि अफगानिस्तान के शाह ज़ाहिर शाह कौन सा ऐसा अफगान बादशाह या सदर था कि जिससे भारत के ताल्लुकात अच्छे नहीं रहे, और कौन सा ऐसा बादशाह या सदर था जिससे पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे रहे हैं। क्या इंडिया एक बार फिर से अफगानिस्तान के स्ट्रेटेजिक महाज पर अपनी पोजीशन बनाने की कोशिश कर रहा है? पाकिस्तान की आर्मी एक पागल कुत्ते की तरह है जो हर एक को काटने के के लिए दौड़ती है। उनके पास कोई बुद्धि शुद्धि खत्म हो गई है। यही तो असल प्रॉब्लम है। देखिए, चाणक्य एक बहुत बड़ा फलसफी था, एस्ट्रोलॉजिस्ट भी था, बहुत बड़ा नाम है। अर्थशास्त्र उसकी एक बहुत बड़ी किताब है, सही, जो कि जिसको वो भारत और हमें भी, हमारा भी वर्षा है, क्योंकि इसकी जो ट्रेनिंग हुई थी ना, इसकी जो पढ़ाई हुई थी सारी टेक्सला में हुई थी। सही, हमारा टेक्सला जो है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। वजूहात में मैं नहीं जा रहा, लेकिन ये बुनियादी सवाल अपनी जगह मौजूद है, क्योंकि अफगानिस्तान हमारा दायमी हमसाया है। अगर मैं भारत और अफगानिस्तान के ताल्लुकात की बात करूं तो 1996 से 2001 तक वाहिद ये पैच है, ये जो 5 साल हैं जिसमें कि अफगानिस्तान से भारत के ताल्लुकात बिल्कुल मुनक़ता रहे तालिबान की पहली हुकूमत के दौरान। और उस पे सोने पे सुहागा ये हुआ कि 24 दिसंबर 99 को कंधार हाई जैकिंग, शायद आपको याद हो, काठमांडू से दिल्ली जाने वाला तैयारा अगवा किया गया था और उसे कंधार एयरपोर्ट पे उतार दिया गया था, और मकबूजा कश्मीर में जो कुछ हुर्रियत पसंद थे उनको रिहा करवा लिया गया था। तो उससे ताल्लुकात बिल्कुल ज़ीरो सतह पे आ गए थे। फिर अशरफ गनी और हामिद करज़ई की जो हुकूमत थी 2021 तक समझ लें तो भारत ने कोई $3 अरब की वहाँ इन्वेस्टमेंट की, नई अफगान पार्लियामेंट का तोहफा दिया, डैम्स बनाए, सड़कें बनाई, हाईवेज बनाए, हेल्थ का स्ट्रक्चर बनाया। इस दौरान 2008 में जो काबुल में भारतीय सफारत खाना था उसके बाहर धमाका हुआ, 58 अफराद हलाक हुए। तो ये सारी चीज़ें मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं असल मुद्दे की तरफ आ सकूँ कि अगस्त 2021 में जब काबुल पे तालिबान ने एक बार फिर कब्जा किया है, भारत उस वक्त दोहा मुज़ाकरात के सख्त खिलाफ था और तालिबान की वापसी के भी खिलाफ था, लेकिन बहरहाल यार होनी तो चाहिए, अब पता नहीं है कि नहीं, लेकिन जिस तरह मैं चीजों को देखता हूँ मेरे ख्याल से नहीं होनी चाहिए। अफगानिस्तान का भी हक है, भारत का भी हक है कि आपस में बायलैटरल रिलेशंस उनको डेवलप करें, बट एग्जैक्टली नॉट ऑन द कॉस्ट ऑफ पाकिस्तान। तो यही मामला है ना। देखिए, चाणक्य एक बहुत बड़ा फलसफी था, तो ये बहुत, इसको मैकियावेली ऑफ एशिया का, इंडिया का मैकियावेली भी कहते हैं। तो इसका बड़ा ये रियलिस्ट आदमी था, और इसका फॉरेन पॉलिसी के मैदान में एक खास प्रिंसिपल था कि जो आपका दुश्मन होता है ना, उसके हमसाये के साथ आप दोस्ती रखें ताकि अपने दुश्मन को प्रेशर में रखें। बिल्कुल। तो इससे पहले भी भारत यही करता रहा है, जहाँ हमारे साथ तो भारत के इशू से, लेकिन उन्होंने अफगानिस्तान के साथ हमेशा कोशिश की है कि पाकिस्तान के लिए वहां से हमारे वेस्टर्न बॉर्डर पे ईरान के साथ भी कुर्बतें बढ़ाने की कोशिश में, लेकिन अफगानिस्तान पे खास तौर पर, और वहां से चूंकि बॉर्डर बहुत है, पोरस बॉर्डर है, तो वहां से हमारे लिए प्रॉब्लम्स बहुत क्रिएट की है। और क्योंकि अफगानिस्तान में खुद एक सिविल वॉर भी चल रही थी, एक कैओस था, तो उससे पूरा फायदा उठाया भारत ने। अभी तालिबान जब 15 अगस्त 2021 को तशरीफ लाए काबुल में, तो हम तो बड़े यूफोरिक थे, बड़ा हमारा था, लेकिन भारत को बड़ी परेशानी लाहक हुई, क्योंकि उसने काफ़ी इन्वेस्ट किया हुआ था पिछले 2001 से लेकर या 2003 से ऑनवर्ड्स, जब बॉन्ड प्रोसेस शुरू हुआ,
اس کے بعد سے بھارت نے تقریباً $3 بلین کی انویسٹمنٹ کی افغانستان Huge amount. اور کافی انفراسٹرکچر بھی ڈیولپ کیا, یہ بھی ماننا پڑتا ہے بھارت نے. وہاں پہ ہاسپٹلز بھی بنائے, صحیح. بلکہ پارلیمنٹ کی جو بلڈنگ ہے کابل میں وہ بھی ان کی بنائی ہوئی ہے. صحیح. اس طرح اور بھی بہت ڈیولپمنٹ کی, سلما ڈیم جو ہے وہ بھی انہوں نے بنایا, اور بھی صحیح. بہت سے ترقیاتی کام ہیں جو بھارت نے کیے. لیکن ساتھ ساتھ پاکستان کو ہی بہت ڈیسٹیبلائز کیا. کیا ٹی ٹی پی اور کیا بی ایل اے اور کیا بی آر اے, aim تو یہی تھا نا, تو اصل میں یہی تھا کہ وہاں پہ لیے اسپیس کریٹ کریں اور پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کریں. چلیے یہ تمام باتیں ہو گئیں, اور اس کے بعد پھر بھارت فارچونیٹلی انفارچونیٹلی جب 15 اگست 2021 کو طالبان نے کابل پہ کنٹرول سنبھالا, اس مہینے بھارت یونائیٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی جو منتھلی پریزیڈنسی ہوتی ہے وہ بھارت کے پاس تھی. اس زمانے میں وہ نان پرماننٹ ممبر تھا. تو انہوں نے جی کہا کہ یہاں پہ تو قرارداد آنی چاہیے. تو انہوں نے موقع جانا کہ ابھی یہ جو 24 دسمبر کو ہمارے ہاں شہادتیں ہوئیں, پھر ہم نے اسٹرائک کیا, پھر ان کی جانب سے بھی اسٹرائک ہوا, تو معاملات کافی بگڑے. تو پہلے تو جی بھارت نے ایک اپنے 8 جنوری کو ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کر دی. یا تو یہ ہوتا نا کہ اس کے فوری بعد ایشو کرتے جب اسٹرائکس ہوئی تھیں, جس کے جو طالبان کی حکومت کہتی ہے افغانستان میں کہ 46 یا 50 سویلین مارے گئے, جس میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. تو انہوں نے انہوں نے ایشو کی, کب یہ بہرحال ایک اسٹیٹمنٹ ان کی طرف سے آئی پچھلے ہی دنوں, جس میں انہوں نے کہا کہ جی ہم مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان نے جو کچھ کہا وہ ٹھیک کہا ہے. اور ساتھ میں ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات انہوں نے کی. انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کا تو ترہ امتیاز ہے, پاکستان کی عادت بن گئی ہے کہ جو اپنے اس کے اندرونی مسائل ہوتے ہیں نا, اس کا جو الزام ہے باہر دنیا پہ لگا دیتا ہے. جس طرح کہ بھارت پاکستان میں سچویشن کو ڈیسٹیبلائز کر رہا ہے. اب اگر ٹی ٹی پی کا مسئلہ ہے تو یہ بھارت پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے, اس سے افغانستان کا کیا تعلق ہے. تو چونکہ اب یہ خود کنٹرول نہیں کر سکتا, لا اینڈ آرڈر سچویشن میں یہ ناکام رہ گیا, تو سارا الزام اب افغانستان کابل پہ لگا رہا ہے. ہاں تو ہپوکریٹیکل تو ہے, لیکن انہوں نے پاکستان کی جو اسٹرائکس تھیں ان سائڈ افغانستان اس کو کنڈیم کیا ہے, کنڈیم کا لفظ استعمال کیا ہے کہ ہم تو یہ سنتے رہے غزنوی سے لے کے گنڈا پور تک سارے سومنات جاتے تھے اور انڈیا پہ حملہ کرتے تھے, اور یہ تو ہمارے مسلمان برادر تھے پاکستان میں رہنے والے. لیکن اب لگ رہا ہے کہ اس مسلمان برادر کو کچلنے کے لیے دونوں طرف سے کوئی پلان ہو رہا ہے. اور یہ کیوں ہو رہا ہے جبکہ 2021 میں جب طالبان حکومت افغانستان میں آئی, پاکستان نے ویلکم کیا, لیکن اس کے آنے کے بعد 44% اضافہ ہو چکا ہے دہشت گردی کے واقعات میں جو پاکستان میں ہو رہے ہیں. $7 ارب کا اسلحہ افغانستان میں امریکہ چھوڑ کے گیا. کس لیے؟ مسلسل 3 سال سے امریکہ کیش میں ڈالرز افغانیوں کو دے رہا ہے. کس لیے؟ اور ابھی بھی وہاں پہ جو انڈیا کے تعلقات بہترین ہیں, مسلسل رابطے ہیں, اور انڈیا کے افغان کونسلر جنرل کو کونسلیٹ ممبئی میں جو انڈیا نے کھول کے دیا ہے وہاں پہ اس کو انوائٹ کیا ہے, وہ وہاں رہیں گے, اور تعلقات اپنے انہوں نے بحال کیے ہیں. لیکن جو حملے ہو رہے ہیں پاکستان کی چوکیوں پر ہو رہے ہیں, اور 20 دسمبر کو ہوا جس میں جنوبی وزیرستان میں, جس میں 16 پاکستان کے فوجی جوان شہید ہوئے, اور اس کے خلاف پاکستان نے کارروائی کی, افغانستان کے اندر ایئر اسٹرائک کی, جس کے بعد سے جھڑپیں ہو رہی ہیں بارڈر پہ. اور یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہے ہیں. ایک بہت بڑا چیلنج رہا ہے. اگر افغانستان کو آپ اسٹڈی کریں, افغانستان کو آج کا مسئلہ نہیں ہے. افغانستان بیفور انٹرفیرنس آف رشیا بھی ایک ایشو تھا, اور اس کے بعد رشیا آنے کے بعد ہماری اپنی خارجہ پالیسی, ہماری پالیسی بڑی تبدیل ہوئی. اس جنگ کے اندر ہم خود بھی شریک ہوئے پاکستان. اس کے بعد سے حالات افغانستان میں پیس نہیں ہے. آج بھی افغانستان کے حالات اگر آپ سوچیں کہ وہاں مکمل طور پہ امن قائم ہو چکا ہے, ایسی صورتحال نہیں ہے. اور ایسا ملک جہاں پیس نہ ہو وہ بہت سارے لوگوں کے نشانے میں رہتا ہے. آج بھی وہاں ایسی تنظیمیں موجود ہیں جس سے خود افغانستان کی اس وقت عبوری حکومت خائف بھی ہے, امریکہ خائف ہے, پاکستان کو تھریٹس ہیں افغانستان سے. انڈیا چاہتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے. ماضی میں بھی اشرف غنی صاحب کی حکومت تھی جب اس وقت انڈیا نے اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی تھی. افغانستان پراکسی وار کی ایک سپیس رہی ہے اور رہے گی مجھے لگتا ہے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC.Z کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.